अजमल भाई जिसने भी मेरी ये वीडियो छोड़ दी वो क़यामत तक पछताएगा। 10 मिनट के बाद इंशाल्लाह मैं आपकी ज़िंदगी बदल दूंगा। आपने ये 10 मिनट की वीडियो ज़रूर देखनी है। गुजरांवाला के काशिफ चौधरी एक मासूम सी ख्वाहिश का इजहार मुझसे कर चुके हैं। ये कह रहे हैं कि अजमल भाई 22 करोड़ आवाम को मैं ललकार करूं, उनसे पक्का पक्का ये वादा करता हूं कि मैं उनमें से किसी को बेरोजगार नहीं छोड़ूंगा अगर वो मेरी बात को मुकम्मल सुनकर समझ आएंगे। तो काशिफ चौधरी जी इतना बड़ा दावा, छोटा मुंह बड़ी बात। जी सर जी, बस औरों लोगों की माशाल्लाह जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनकी तो तकदीर बदल गई है। उनमें से कुछ लोगों ने घर भी ले लिए हैं और गाड़ियाँ भी ले ली हैं, क्योंकि हमारा जो प्रे फॉर्म है ना, जो अयाम समानी का है, जो दूसरे ममालिक में पहुँचाने का है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में अयाम समानी दूसरे ममालिक में भी खाई जाएगी। जहाँ से मेरे भेजने का मिशन है वो उस मुल्क में भेज के आपको प्रॉपर, जो यहाँ से शिफ्ट सिर्फ लोग ला रहे हैं लेकिन अब लेके नहीं जा रहे यहाँ से, मैं इंशाल्लाह लेके जाके दिखाऊंगा। इंशाल्लाह दूसरे ममालिक में कहाँ खाई जाएगी, कहाँ इसका सूप पिया जाएगा, वो भी इंशाल्लाह नज़दीक आपके सामने लाऊंगा। आपका दावा है कि बेशुमार लोगों की आप जिंदगी बदल चुके हैं, जी, जी। बदलेंगे भी, लेकिन यहाँ पर ना अयाम समानी का नाम सुनकर, पोल्ट्री फार्मिंग का नाम सुनकर लोग वीडियो को छोड़ देंगे। ये फ्लॉप काम है, ये सारा झूठ है, ये सारा स्कैम है, फ्रॉड है। उनको कोई बात सुनाए फिर आगे बढ़े कि आप ये काम कैसे कर रहे हैं। अजमल भाई बात ये है कि लोग जो छोड़ते हैं ना, वो मतलब कि पहली बात है कि अपने आप को बदलना नहीं चाहते। मैं कहता हूँ वो लोग बदलें कि जो दौर चल रहा है, जो महंगाई का दौर है, हमेशा अपनी जो भी कारोबार आपको मिले उसको पूरी समझें, उसे समझने के बाद आगे स्टेप लें। इंशाल्लाह ये आपका हक है कि आपने स्टेप लें इंशाल्लाह समझ के, और साथ में आप उस बिज़नेस में पैसे लगाएं, थोड़े से इन्वेस्टमेंट लगा दें, ज़्यादा ना करें। आपको जब फ़ायदा हो इंशाल्लाह ज़्यादा कर दें। तो हमेशा कुछ लोग होते हैं जो स्टेप कर देते हैं ना, वो अपनी तकदीर को स्टेप करते हैं, आगे बढ़ना नहीं चाहते। सरकारी नौकरियां धक्के खा खा के, मैं कहता हूँ 20-30 हज़ार रुपये की सरकारी नौकरियों पर कहते हैं कि सारी ज़िंदगी बता देते हैं। आपको महंगाई है, घर का खर्चा 1 लाख रुपया है 6 जियों का, तो महाना महीने का खर्चा जो आपको पता है 2 रहे के 70-80 हज़ार तो महीने का खर्चा घर का है, और आप सरकारी नौकरी से 30 हज़ार रुपया कमा रहे हैं। और साथ में आपको सरकारी नौकरी भी करनी चाहिए, ये नहीं कहता मैं वो छोड़नी चाहिए, वो भी करनी चाहिए। एक सेपरेट बिजनेस भी करना चाहिए। एक छोटे से घर में कोने में आप बिजनेस कर सकते हैं। काशिफ इस बिजनेस पे ना खुल के बात करते हैं। मेरा बेसिक सवाल यह था कि लोगों को अब ना पोल्ट्री फार्मिंग पे यकीन नहीं रहा, उनके यकीन को बहाल कैसे करेंगे आप? अजमल भाई पहली बात है कि इंशाल्लाह जो हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं ना, तो उन अल्लाह का शुक्र है कि वो इतना अच्छा कमा रहे हैं। हर बंदे पर पहली बात है यकीन जल्दी नहीं होता, लेकिन इंशाल्लाह आपने मेरी वीडियो देख सकते हैं, नेट पर कितनी वीडियो हैं, इंशाल्लाह उस पर यकीन करें तो इंशाल्लाह आपको खुद ही पता लग जाएगा मैं क्या चीज़ हूँ। और कितने कितने लोगों की मैंने तकदीरें अल्हम्दुलिल्लाह बदल भी दी हैं। जब मैं खुद, अब मेरा छोटा सा ब्रेक फार्म था, छोटा सा फार्म था, आपको मैंने पहले दिखाया था। अब मेरे पास मेरे को कि माशाल्लाह 300-400 मुर्गी है मेरे पास, तो अब खुद ही लगा लें कि मैंने कहाँ से कमाए, इन मुर्गियों से कमा रहा हूँ ना। नहीं काशिफ माशाल्लाह दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रहा है, और इस नौजवान की एक दिन की आमदन बता दूं लोगों को। एक दिन की मेरी आमदनी इंशाल्लाह बता दें, कोई नहीं, नाज़रीन को आप बता सकते हैं सर, क्यों नहीं। एक दिन में आप ही बता दो कितना कमाते हो। अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन में कोई जो है ना, मेरे करीबन 50 से लाख रुपया कमाना, एक दिन का 50,000 से 1 लाख रुपया ये लड़का डेली का मैं कमा रहा हूं। डेली का कमा रहा है। आपसे जो लोग अटैच हैं वो कितने कितने कमा लेते हैं? वो माशाल्लाह ऐसे ऐसे बहनें हैं जो, मैं आपको भाई भी हैं जो हमारे खवातीन हैं, लड़कियां हैं, लड़के हैं जो काम कर रहे हैं। ऐसा 9032 बहनें मेरे साथ काम कर रही हैं, उसमें से कुछ लड़कियां। टोटल ऐसा मेरे साथ पूरे पाकिस्तान में 35,000, मैंने आपको 30,000 तब बताया था, आज 5,000 और भाई जो खवातीन हैं, लड़के हैं, वो मेरे साथ अटैचमेंट हो चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ऐसे खवातीन भी हैं जो अपने मतलब के घरों में अच्छी इनकम कमा रही हैं। मेरे से कम ऐसी खवातीन है जो 2-2 लाख रुपये मुझसे महान 40 दिन का कमा रही हैं। फिर तनकीद करूंगा आपकी इजाज़त के साथ। ये मुंह और मैसूर की दाल वाली बात है। जी जी, मुर्गियां जिंदगियां कैसे बदल सकती हैं? अगर आप लोगों की खिदमत करना चाहते थे, किसी और बिजनेस को ले आते, उनमें लोगों को इन्वॉल्व करते, मुर्गियों से उनको अमीर करना, खुद माशाल्लाह पैसे कमा रहे हैं। अजमल भाई पहली बात है कि ब्लैक गोश्त है, ये सोना है, मुर्गी ना एक सोना है। जो कहते थे हमारे खान साहब भी कहते थे कि मुर्गियां पालें, अपना घर बनाएं, वही मैंने मिशन चुना। तो अल्लाह का शुक्र है कि इसमें अच्छी अर्निंग कमा रहा हूँ। मुर्गियों से ही घर बनाया मैंने, मुर्गियों से अपना फार्म बनाया, मुर्गियों से आगे अपने बिजनेस बनाया, और मुर्गियों से आगे इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में बिजनेस अपना कर रहा हूँ। जो मेरे साथ जुड़े हुए लोग, वो मेरे दोस्त भी हैं, मेरे अपने हमदर्द भी हैं, वो मेरे साथ काम कर रहे हैं।
آپ بھی انشاءاللہ میرے ساتھ جڑیں, آپ کا بھی انشاءاللہ اچھا ملے, اور ساتھ میں انشاءاللہ ہم رل مل کے انشاءاللہ پاکستان سے ایک نام روشن بھی کریں, اور یہاں سے مال انشاءاللہ دوسرے ممالک میں ہم بیچنے میں کامیاب ہوں. اچھا کاشف, آگے بڑھنے سے پہلے نا مجھے اتھینٹسٹی کا بتائیے گا, لوگوں کو یقین کیسے دلائیں گے؟ یہ جو باتیں کر رہے ہیں آپ ان کے ضامن ہیں, جی ضمانتیں لوگوں کو کیا دیں گے کہ میں جو کہہ رہا ہوں 100% درست کہہ رہا ہوں؟ اجمل بھائی, لوگوں کی ہوتی ہے نا جو اعتماد کرتے ہیں نا, وہ میرے پر, وہ آگے مجھ پر اعتماد کرتے ہیں, وہی کامیاب ہوتے ہیں. اوکے. جو نہیں اعتماد کرتے وہ ناکام ہوتے ہیں. وہ اپنی ایک زندگی ہوتی ہے, انہوں نے اپنا ایک ٹھہر دے کہ ہر بندے کی, میں نہیں کہہ سکتا ہر بندے کا کیا ذہن ہے. ہر بندہ میرے ساتھ, جو اللہ تعالیٰ نے میرے پاس وہ بندہ بھیجنا ہے جو مجبوریوں کا مارا ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ خرچے اپنے خرچہ, اپنے گھروں کے خرچے اور اپنا جو نظام ہوتا ہے اس میں روزگار میں بہت تنگیاں اٹھائی ہوتی ہیں ان لوگوں نے. تو ان لوگوں کو انشاءاللہ میں ایک روزگار بھی دے رہا ہوں, ان کی دعائیں بھی لے رہا ہوں, اور ساتھ میں ان کو اور آگے بزنس دے رہا ہوں. اور ساتھ میں ایام سمانی میں یہ مرغیاں ہیں, جو میں چھوٹی سی ایک بزنس ہے میرا, یہ مرغیوں کا کر کے آپ لاکھوں ماہانہ کما سکتے ہیں. اجمل بھائی, ضمانت کی آپ بات کر رہے ہیں, لیکن میں ایک پوری 22-23 کروڑ عوام کو چیلنج کرتا ہوں کہ میں اپنی جو زبان پر معاہدہ کروں گا, الحمدللہ میں اس زبان پہ نہیں مڑوں گا. میں اس زبان پہ پکا رہوں گا. جو میں معاہدہ کروں گا, پوری ایگریمنٹ میرا اپنا کارٹ ہوگا, اور آئی ڈی کی کاپی ہوگی, اور ایک آپ کی آئی ڈی کی کاپی ہونی چاہیے میرے پاس, کہ آپ بھی مجھے 40 دن کے بعد یہ میری چیز ہے مجھے واپس دیں گے. اچھا, ایگری میرا 40 دن کا ریٹن معاہدہ پیکیج ہوگا. جی. چلیں اب نا جلدی سے بزنس آئیڈیا, بزنس ڈیزائن سمجھائیے گا کہ لوگ کتنا انویسٹمنٹ کریں, کتنی دیر کے لیے انویسٹمنٹ کریں, اور پھر ان کو پروفٹ کتنا ملے گا. اجمل بھائی, ہم تو چوزہ دے رہے ہیں 7,000 روپے کا. اوکے. 40 دن کے بعد ہم ریٹرن جو ہے نا 14,000 کا واپس لے رہے ہیں, اور 10 چوزوں کے ساتھ ہم ایک بروڈر بھی فری کر رہے ہیں کہ کسٹمر کو دے رہے ہیں, اور ساتھ میں ہم 40 دن کے بعد اس پر ڈبل اماؤنٹ سے وہ چوزہ واپس لے رہے ہیں. اور کسٹمر کو میں یہ بھی ویڈیو میں کہنا چاہوں گا, یہ جاندار چیز ہے. آج ویڈیو میں پوری کھل کے بات کرنا چاہتا ہوں کہ بتانا چاہتا ہوں کہ سر جی یہ جاندار چیز ہے. اگر آپ ہم سے 10 چوزے لے کے جاتے ہیں تو اگر اس میں 40 دن کا ہی ہمارا ٹائم فکس ہوگا. آپ کو پہلے ایک ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ جھوٹ اس میں کوئی نہیں, جھوٹ سے میں خود نفرت کرتا ہوں, اور سچ بولنا میری حق سچی ہے. جو بھی روزی کمانی ہے ہر بندے کے ساتھ ہوتی ہے. جو میرے بہنیں بھائی میرے ساتھ جڑتے ہیں, جو خواتین لڑکے جڑتے ہیں, میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ پوری حق سچی بات کرنا. 10 چوزیں آپ خریدتے ہیں, اگر آپ وہ لے کے جاتے ہیں, اگر اس میں کوئی 40 دن سے پہلے کوئی ملٹیلٹی ہوتی ہے وہ آپ کی ہوتی ہے, وہ ہماری نہیں ہوتی ہے. اور 40 دن کے بعد جتنے آپ کے چوزے بچتے ہیں اس پر ہم نے ڈبل اماؤنٹ آپ کو دینی ہمارا حق ہوتا ہے. 7,000 میں دیا, 14,000 میں ریٹرن واپس لیں گے. جی سر. 40 دن کے بعد 7,000 کا چوزہ یہ کاشف آپ سے 14,000 میں لے گا. جی سر. اور اگر اس میں کوئی ملٹیلٹی ہوتی ہے ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں, کیونکہ وہ جاندار چیز ہے. عام طور پہ مورٹیلٹی کنٹرول کرنا فارمولا وہ ہمارا انشاءاللہ ہمارے پورا ہوگا. اللہ گائیڈ کریں گے لوگوں کو, ہم گائیڈ کریں گے سر انشاءاللہ. وہ ہمارا معاہدہ ہوگا, اور انشاءاللہ جو بھی ہوتا ہے نا وہ ہماری گارنٹی ہوتی ہے کہ اگلے کے نہ چیز مرے, اس کو انشاءاللہ گائیڈ کرنا ہمارا فرض ہوتا ہے سر. ٹھیک ہے. تو ساتھ میں اپنے ناظرین کو اور کہنا چاہوں گا, ہم ایک چوزہ دے رہے ہیں 7,000 روپے کا, اور ایک چوزہ دے رہے ہیں ہم 12,000 روپے کا. جو 12,000 والا ہے وہ ہم 40 دن کے بعد 18,000 کا واپس لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ایک چوزہ ہے 16,000 روپے کا, 2 ماہ والا چوزہ دے رہے ہیں ہم 16,000 روپے کا, وہ ہم 40 دن کے بعد 24,000 کا واپس لیں گے آپ سے 8,000 پروفٹ کے ساتھ. چلیں, بے شمار باتیں کاشف 60 نے دن کے کی, بعد بے شمار باتیں کاشف نے کی, بے شمار باتیں ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئی ہوں گی. کاشف اپنا نمبر لوکیشن بتائیے گا. لوکیشن گجرانوالہ کنگنی والا بائی پاس میں وہاں لوکیشن ہے انشاءاللہ. تو ناظرین کی آپ کے سامنے آ جائے گا انشاءاللہ نمبر, تو آپ میرے انشاءاللہ, اور ایک میرا نمبر ہے اور میرے والد صاحب ہیں ان کا نام ہے پرویز اختر, تو ان کے نمبر کے نیچے بھی انشاءاللہ نمبر ان کا آ جائے گا, تو ساتھ میں اور میرا نمبر بھی آ جائے گا. ٹھیک ہے. اور میں اور میرے والد صاحب کام کر رہے ہیں ساتھ. اور آپ کو کہنا چاہوں گا کہ لوگ میرے پر بہت تقریر کر رہے ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں ایام سمانی بلیک ٹن, تو بلیک ٹن ہی ہے سر. اگر بلیک ٹن کو کچھ لوگ ہیں کہ جو بلیک ٹن کو نیچے گڑا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور گرے ٹن کو اوپر لے کے جا رہے ہیں, تو پہلے میں ان کو کہنا چاہوں گا کہ اب وہ گرے ٹن کو اوپر کیوں لے کر آ رہے ہیں. جب بلیک ٹن ہمارے پاکستان میں پہلے گرے ٹن تعارف کرائی گئی, اب اس کے بعد بلیک ٹن تعارف کرا دی گئی, اس کے بعد گرے ٹن کو نیچے پھینک دیا گیا, اب اس کے بعد پھر اس کو اوپر کیوں لے کر آ رہے ہیں. آپ جب مطلب ایک چیز پر ایگری نہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو مطلب کہ کہتے ہیں کہ بلیک ٹن مافر ہوگی اور اس کے بعد بیگ میں گلیٹ ٹن آپ نے اوپر کر دی. اب یہ بتائیں کہ بلیک ٹن اور گرے ٹن میں بہت فرق ہے,
اور اپنے انشاءاللہ اس حساب سے کمٹمنٹ رہیں کہ کیونکہ بلیک ٹن پیور بلیک گوشت ہے، اس پر کمٹمنٹ رہنا چاہیے، تو آپ گرے ٹن کیوں طاقت کرا رہے ہیں؟ تو مہربانی کریں انشاءاللہ کہ آپ جیسے نا کہ بلیک ٹن پر رہیں اور گرے ٹن نہ لے کر آئیں۔ میں ان ناظرین سے کہنا چاہوں گا، کیونکہ مجھے گرانے والے بہت لوگ آ رہے ہیں کہ مطلب جان کے مطلب کہہ رہے ہیں کہ ہم جو اسے نا گرے ٹن کا چوزا ہم اس کو بڑھا رہے ہیں، بلیک ٹن کے برابر کر دیں گے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ایک بلیک ٹن بلیک گوشت ہے، اس کا ہی رہنا چاہیے۔ آپ گرے ٹن کا کیوں چوزا دے رہے ہیں؟ گرے ٹن کا ایک ہلکا بلیک ہے، اس کی اس حساب سے اس کی کنڈیشن رہنے دیں۔ آپ اس کو بلیک ٹن پر لے کے جانا چاہتے ہیں، میں کہوں گا ان لوگوں سے ناظرین سے کہنا چاہوں گا کہ بھائی جان اپنی عقل کو ہاتھ دیں کہ مطلب کہ آپ بلیک ٹن کا چوزا بلیک ٹن کے ریٹ پر بیچیں، آپ اس کو گرے ٹن والے چوزے کو گرے ٹن کے ریٹ پر ہی رہنے دیں، کیونکہ گرے ٹن کو بلیک ٹن کے ریٹ پر بیچنے کا آپ کا کیا تک بنتا ہے؟ چلے کاشف صاحب، آپ کی ساری وضاحتیں معنی خیز ہیں، آپ جانیں، آپ کے کسٹمر جانیں، میری اینڈ پہ مؤدبانہ عقیدت مندانہ دل سے یہ اپیل ہے کہ لوگوں سے سنسیئرٹی سے ایمانداری سے پیش آئیے گا، الحمدللہ ان کے ساتھ بالکل کمٹمنٹ پوری کیجیے گا۔ اگر آپ یہ کام کرتے ہیں تو میرے ویورز کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔